अस्सलामुअलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मेरे साथ मौजूद हैं कराची से जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज के नुक्ता नज़र में हमने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयान का जायज़ा लेना है। उन्होंने क्या कहा और उनको जवाब देते हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने क्या मौक़िफ़ अपनाया, इससे मुतालिक शामी साहब के सामने सवालात रखेंगे और इस मामले को समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज किन केसेस की समाअत हुई, इससे मुतालिक तफसील जानेंगे और फिर उन केसेस को डिस्कस भी करेंगे। अल अज़ीज़िया रेफरेंस के लिए एहतिसाब अदालत को मज़ीद मोहलत मिल गई है और आज नवाज शरीफ साहब रोस्टरम पर मौजूद थे। उन्होंने अदालत में क्या कहा, क्या जवाब दिया, इस पर भी बात करेंगे। वज़ीर आज़म का मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा और साथ ही साथ दीगर जो कुछ मौज़ूआत हैं उनको भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। शामी साहब, अमरीकी सदर ने जो बयान दिया है उससे मुतालिक भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन गुज़श्ता रोज़ की एक बड़ी ख़बर, अमीर तबलीगी जमात हाजी अब्दुल वहाब साहब इंतकाल कर गए 95 बरस की उम्र में और हज़ारों अफराद ने उनकी नमाज जनाजा में शिरकत की और पूरी ज़िंदगी तबलीग दीन उनका मकसद रहा और इसी मकसद को अब मौलाना नज़र रहमान आगे लेकर चलेंगे। देखिए, जो हाजी अब्दुल वहाब हैं वो एक अपनी मिसाल आप थे। एक ऐसी शख्सियत थे जिनका कोई सानी नहीं था। आप बस उनको एक लगन थी तबलीग की, अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाने की। अब आखिरी दिनों में तो उनकी गुफ्तगू जो थी वो ज़रा समझ में भी नहीं आती थी सुनने वालों को, और एक रफ़ीक उनके साथ मौजूद रहते थे जो उनकी बात बताते थे कि वो ये फरमा रहे हैं, क्योंकि अल्फाज की जो अदायगी थी उसमें ज़रा मुख्तलिफ़ सूरत हाल हो गई थी, लेकिन उनका मानी पर और मफ़हूम पर और अपने मकसद पर एक पूरा एक समझिए कि यानी उनका ख़्याल था और उस पर कुदरत थी और उसी में वो मगन रहते थे। कुछ अर्सा पहले मैं उनकी खिदमत में हाज़िर हुआ तो उसी तरीक़े से वो तलक़ीन करते रहे और जो तबलीगी जमात के मकासद हैं उनके मुताबिक और ज़ाती ज़िंदगी जो है उसको दुरुस्त करने की तरफ और शायर इस्लामी हैं उनकी पाबंदी की तरफ, तो एक मुसलसल उन तलक़ीन जारी रही जब तक उनकी सोहबत में हम हाज़िर रहे। और मेरे साथ हमारे बहुत बड़े सनतकार हैं फैसल साहब, वो भी मौजूद थे और मेरे बेटे उमर साहब भी मौजूद थे, उस्मान भी मौजूद थे। तो एक लगन मुसलसल थी उनको कि मैं बस घोल कर पिला दूँ लोगों को कि वो अपनी ज़िंदगियों को दुरुस्त करें और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के सांचे में डाल लें। तो हाजी साहब जो हैं वो रुखसत हो गए, 95 साल की उम्र पाई उन्होंने और भरपूर ज़िंदगी गुजारी। और अब यानी बहुत इब्तदाई में वो तबलीगी जमात से वाबस्ता हो गए थे और फिर इसके अमीर बने और उसकी जो आलमी शूरा है उसके रुकन भी रहे। और एक उनकी जो शख्सियत थी एक समझिए एक चिराग की तरह थी जिससे रोशनी हासिल करते हैं और चिराग जलते चले जाते हैं। उन्होंने हज़ारों लाखों लोगों को मुतासर किया। और मैं आपको बताऊं, ये जो मौलाना इलियास साहब ने इसकी बुनियाद रखी थी तबलीगी जमात की, और ये हमारे यहाँ 20वीं सदी में यानी जब हम ग़ुलाम थे और बरतानिया की हुकूमत थी हिंदुस्तान पर, गैर मुनक़सिम हिंदुस्तान पर, तो दो बड़ी तहरीकें जो थीं 20वीं सदी में उनकी बुनियाद रखी गई। एक मौलाना इलियास साहब की तबलीगी जमात थी और दूसरी मौलाना सैयद अबुल अला मौदूदी की जमात इस्लामी थी। जमात इस्लामी इज्तमाइयत जो है उस पर ज़्यादा फोकस करती थी और हमारी इज्तमाई जो हमारा ज़िंदगी है उसके लिए वो इस्लाम को एक निज़ाम के तौर पर पेश करती थी और करती है और उसको एक इनकलाबी एक पैगाम रखती है कि पूरी रियासत को इस्लामी सांचे में ढाला जाए। तो जमात इस्लामी और मौलाना सैयद अबुल अला मौदूदी की जो फ़िक्र है उसने भी आलम इस्लाम को मुतस्सर किया और उसमें जगह जगह उनके फ़िक्र और फ़लसफ़े के मुताबिक सियासी जमातें बनी और एक जद्दोजहद शुरू हुई और इस्लामी इनकलाब के लिए और इस्लामी हुकूमत के क़याम के लिए मुख्तलिफ़ मुआशरों में एक कोशिश शुरू हो गई और लोगों ने बड़ी तवील
जद्दोजहद किया, इस्लाम में बड़ी रुकावटें जो है खड़ी की गई, लेकिन उनका रास्ता नहीं रुका। और पाकिस्तान में भी जमात इस्लामी जब पाकिस्तान कायम हुई, अब हिंदुस्तान में भी जमात इस्लामी मौजूद है, बांग्लादेश में भी मौजूद है। और जमात इस्लामी पाकिस्तान यहाँ अमली तौर पर एक सियासी जमात के सांचे में ढल गई, लेकिन जो तबलीगी जमात थी उसका बुनियादी मरकज़ जो था वो इंसान, एक इनफरादी हैसियत में एक इंसान था। उनका फ़लसफ़ा ये था कि जब आप इनफरादी तौर पर अपनी इस्लाह कर लेंगे तो उसके नतीजे में जो मुआशरा है वो भी बेहतर होता चला जाएगा और संवरता और निखरता चला जाएगा। तो ये तबलीगी जमात जो थी वो सियासत में हिस्सा नहीं लेती, वो हुकूमत को तब्दील करने की कोशिश नहीं करती, या उसका ख्वाब न देखती है न दिखाती है। हुकूमत उसका मौजू नहीं है, ना हुकूमत के साथ उसकी कोई मुखासमत है बहैसियत अदारे के। वो उसका फोकस इस्लाह है, फ़र्द की इस्लाह और फिर मुआशरे की इस्लाह। और उसके अब देखिए, और तबलीगी जमात जो है ये भी पूरे आलम इस्लाम में और उन मुल्कों में भी इसके असरात हैं जहाँ के मुसलमान अक्सरियत में नहीं हैं। और ये तबलीगी जमात के जो लोग हैं ये किसी मसलक, किसी फ़िरके और किसी ग्रोह की तरफ आपको नहीं बुलाते, उसकी दावत नहीं देते, ऐब जोई नहीं करते, नुक्ता चीनी नहीं करते, बस इस्लाह का पैगाम पहुंचाते चले जाते हैं। पूरी मोहब्बत से आप तक अपनी बात पहुंचाते हैं, आपसे एक ताल्लुक़ जोड़ते हैं और आपको अंदर से तब्दील करके रख देते हैं। आप देखिए हमारे यहाँ भी बड़े बड़े कैरेक्टर्स जो हैं उनकी ज़िंदगियाँ बदली, और बड़े हमारे जो यानी गाने वाले जुनैद जमशेद, उनकी ज़िंदगी में एक इनकलाब बर्पा हुआ। तो तबलीगी जमात जो है इस वक्त आलम इस्लाम की या दुनिया की कह लें सबसे बड़ी इस्लामी तहरीक है। कमो बेश 1.5 करोड़ अफराद इसके साथ मुतल्लिक़ हैं, और ये जो है अपनी दावत जो है, इसका तरीक़ेकार जो है वो सिर्फ दावत है, सियासत नहीं है। और इसके असरात में हर आने वाले दिन के साथ इजाफा होता चला गया है। तो हाजी अब्दुल वहाब साहब जो हैं वो यहाँ मरकज़ से इसका, और लोग दूर दूर से आते, उनसे मिलते, लेकिन यहाँ ना प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ना बयान है, ना सियासी जलसे हैं, ना नारे हैं, ना कोई शख्सियत परस्ती है, ना किसी शख्सियत का बुत है, ना उसकी कोई तस्वीर है, ना उसके कोई नज़में हैं उसके लिए, ना उसके कसीदे हैं, ना उसके ऊपर कोई मज़ामीन लिखे जाते हैं। यहाँ अशख़ास जो हैं उन पर तवज्जो नहीं होती, यहाँ मकसद को पेश नज़र रखा जाता है। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उन्हीं की तालीमात पर मरकज़ निगाह बनाया जाता है। तो ये एक बड़ा फ़र्क है तबलीगी जमात में और दूसरी जमातों में, और ये इस तरह इसका पैगाम फैलता चला जा रहा है। बहरहाल हमारे यहाँ इससे इख्तलाफ करने वाले भी मौजूद हैं, लेकिन ये एक खैर बांटने वालों का और खैर फैलाने वालों का और खैर तक़सीम करने वालों का एक ग्रोह है, और एक बड़ा ग्रोह है और बड़ा कारवां है। और हाजी अब्दुल वहाब साहब इसकी क़यादत करते रहे बरसों तक। अब वो रुखसत हुए हैं और उनके दूसरे साथी जो हैं उनकी जगह संभालेंगे, क्योंकि उन्होंने पूरी ज़िंदगी जो है, देखिए पूरी ज़िंदगी 95 साल की उम्र पाई। अल्लाह ताला ने जो मौका दिया था उसके एक एक लम्हे से उन्होंने भरपूर फ़ायदा उठाया। अल्लाह ताला उनकी कब्र को रोशन रखे और हमें उनके नक्श, उनके खुलूस और उनकी कमिटमेंट और उससे उनकी मकसदियत से कुछ हिस्सा हमें भी अता कर दे। आमीन। अच्छा शामी साहब, जो मौजू इब्तदाई में बयान किया, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो बयान है पाकिस्तान से मुताल्लिक़ के $1.3 अरब की हमने इमदाद रोक दी, वो इसलिए कि पाकिस्तान ने हमारे लिए कुछ किया नहीं है। वज़ीर आज़म ने जवाब में ये बताया है कि हमने क्या कुछ किया। हमने तकरीबन 75,000 जानों का नजराना पेश किया, 123 अरब का हमें नुकसान हुआ, जबकि इसके मुकाबले में अमेरिका ने सिर्फ $20 मिलियन ही हमें दिए। और वज़ीर आज़म ने सवाल पूछा कि मिस्टर ट्रंप, आप बताएं कि आपका कोई ऐसा इत्तेहादी है जिसने आपके लिए इतना कुछ किया हो। ये अमेरिकी सदर को हर दूसरे दिन हो क्या जाता है पाकिस्तान से मुताल्लिक़ इस तरह के बयानात? असल में जो अमेरिकी सदर हैं उनको अपनी गुफ्तार पे ख़ुद भी काबू नहीं है, वो हर एक से उलझते हैं। आपको पता है
मीडिया से उलझते हैं। अभी वो CNN का रिपोर्टर है, उसके दाखिले पर पाबंदी लगा दी वाइट हाउस में, लेकिन फिर वहाँ तो सारे मीडिया वाले इकट्ठे होकर अदालत में गए और अदालत ने उस पाबंदी को ख़त्म कर दिया और कहा कि आज़ादी सहाफ़त जो है वो अमरीकी दस्तूर का एक बुनियादी जौहर है, तो उसको सलब नहीं किया जा सकता। और ये एक सबक है हमारे लिए भी कि हमारे यहाँ भी जो कदगने हैं, जो पाबंदियाँ हैं, जो मीडिया को दबाने की कोशिशें हैं, उन सब के ख़िलाफ़ एक मुत्तहिदा आवाज़ बुलंद करनी चाहिए हम सबको। लेकिन बहरहाल अब डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं हमने 1.3 अरब डॉलर या 1.5 अरब डॉलर सालाना पाकिस्तान को इमदाद दी है, गोया ये उन्होंने हमारे ऊपर एहसान किया है। ये कोई, इसमें भी सदाकत नहीं है। अगर आप जैसे वज़ीर आज़म ने इसको एनालाइज किया, इसमें बहुत कम पैसे हैं जो पाकिस्तान को मिले हैं इकोनॉमिक एड के तौर पर या इकोनॉमिक असिस्टेंस के तौर पर। ये 17 साल से अमेरिका जंग लड़ रहा है अफ़गानिस्तान की, और ये मुख्तलिफ इसके अदारे जो हैं इन्होंने अंदाज़ा लगाया है कि 4 से 6 ट्रिलियन डॉलर अमेरिका ने यहाँ खर्च किए हैं। ये उसका खर्चा 17 साल जंग लड़ते हुए, और अभी तक रास्ता नज़र नहीं आ रहा कि जंग कैसे ख़त्म होगी और कैसे उसके सिपाही बाइज़्ज़त तरीके से यहाँ से रुखसत हो सकेंगे। अभी टामक टोइयाँ मारी जा रही हैं, कभी अभी ये तालिबान से मुज़ाकरात शुरू हैं, ज़ल्मे खलीलज़ाद पहुँचे हैं, उनका ख्याल है कि मैं अब वो कह रहे हैं कि कोशिश कर रहे हैं कि जो ये जंग जो है किसी तौर ख़त्म हो जाए। लेकिन आपको बताऊं कि अभी पेंटागन ने कहा है 45 अरब डॉलर हर साल अमेरिका अफ़गानिस्तान में खर्च कर रहा है। इसमें 5 अरब डॉलर ये अफ़गान फ़ौज को देता है, 5 अरब डॉलर। और जो बेचारी जो है इस वक्त निशाना बनी हुई है, कोई कमोबेश 40,000 अफराद उसके मारे जा चुके हैं, तालिबान जो है उनको निशाना बना चुके हैं। और 13 अरब डॉलर ये अफ़गानिस्तान में अमरीकी फ़ौज, आप देखिए अमरीकी फ़ौज जो है उसका वो मुख्तसर एक फ़ौज वहाँ मौजूद है, लेकिन उसका खर्च 13 बिलियन डॉलर का है। 13 बिलियन डॉलर उस पर खर्च करता है हर साल अमेरिका। 5 अरब डॉलर अफ़गान फ़ौज पर खर्च करता है, उसके बाद उनकी मुआशी इमदाद भी करता है, और फिर इक्विपमेंट जो अपने असला है उस पर जो अखराजात तो और लॉजिस्टिक पर जो अखराजात हैं, 45 अरब डॉलर का तखमीना है जो पेंटागन ने लगाया है कि हर साल हमारा खर्च हो रहा है इस वक्त भी। और ट्रंप साहब फरमा रहे हैं कि 1.5 अरब डॉलर जो है ये पाकिस्तान पर हम खर्च कर रहे हैं। उनको शर्म आनी चाहिए ये बात करते हुए। हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है जनरल बाजवा, उन्होंने ये कहा था कि अगर ये जो अमेरिका यहाँ खर्च कर रहा है उसके आधे पे आधे रकम पाकिस्तान को दे दे तो पाकिस्तान इस जंग को जो है जल्द से जल्द इसको निपटा लेगा और इसको ख़त्म करके रख देगा। तो अमेरिकी फ़ौज और उसकी जो मुआवनीन है उनकी आप इस्तेदाद देखें, उनके अखराजात देखें। पाकिस्तान को 1.5 अरब डॉलर वो दे भी रहे हैं, एक मूंगफली है, मूंगफली भी नहीं है, ज़ीरा है ये। अपने अखराजात उनके कितने हैं, और उसके बावजूद वहाँ कुछ हासिल नहीं कर पा रहे। और पाकिस्तान के ऊपर कह रहे पाकिस्तान क्या, उनकी पाकिस्तान ने जितनी लड़ाई लड़ी है, जितनी जानें दी हैं, जितना अपना नुकसान किया है और जो अमन व अमान कायम किया है, अपने आप को उस जंग से बचाया है, अपने मुल्क के अंदर अमन व अमान कायम किया है, वो तो दुनिया उसकी मोतरफ है। तो ट्रंप साहब जो हैं उनको बात करते हुए इस बात का कोई ख्याल नहीं होता कि वो झूठ बोल रहे हैं या सच बोल रहे हैं। अच्छा, वो झूठ बोलने में भी महारत रखते हैं। अमेरिका के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल जोसेफ ये कह रहे हैं कि अफगानिस्तान में तालिबान अब भी मजबूत हैं। तो ये शिकस्त का हवाला वज़ीर आज़म ने भी दिया। अमेरिकी सदर को ये जो फ्रस्ट्रेशन है ये अफ़गान जंग में शिकस्त की है या जो दुनिया का बदलता हुआ नक्शा है जिसमें चीन तेज़ी से टेक ओवर कर रहा है, पाकिस्तान उसका एक इत्तेहादी है बड़ा, वो फ्रस्ट्रेशन है जो हर दूसरे तीसरे दिन पाकिस्तान याद आता है? फ्रस्ट्रेशन तो बहुत सी है। 4 से 6 ट्रिलियन डॉलर खर्च कर चुके हैं, और जब ये जंग के लिए आए थे उस वक्त इनका दावा था कि हम तो जनाब चंद रोज के अंदर अंदर
افغانستان کو زیر کر لیں گے اور اپنے مقاصد حاصل کر لیں گے. اس وقت کہا جاتا تھا کہ امریکہ کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ صحرا میں سے سوئی تلاش کر سکتا ہے, تو اس سے طالبان اس سے کیسے بچ کے جائیں گے. اور آپ دیکھیے ان کا تو اندازہ یہ ہے کہ جو ڈک چینی ان کے نائب صدر تھے, انہوں نے جب عراق کی جنگ شروع کی تو انہوں نے کہا کہ $80 بلین ہمارا خرچ ہوگا 2 سال کے اندر, اور عراق جو ہے اس میں اپنے مقاصد ہم حاصل کر لیں گے. اور وہاں بھی ان کو پھر ٹریلینز آف ڈالر جو ہے ان کا صدمہ اٹھانا پڑا. تو یہ ان کو اپنے اندازے, اپنی سوچ, اس کا علاج کرانا چاہیے. یہ طاقت کا نشہ جو ہے وہ ہرن ہو چکا ہے. اب وہ پاکستان کے بارے اپنے پاس رکھیں اپنے ڈالر, پاکستان کو ضرورت نہیں ہے, اور اپنی لڑائی لڑیں اور افغانستان میں امن قائم کر کے دکھائیں. ٹھیک ہے, افغان جنگ سے متعلق وزیر اعظم نے بھی حوالہ دیا ہے, اور جس طرح شامی صاحب آپ نے گفتگو کی, اسی طرح آج آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی جو ورک شاپ ہے نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں سیکیورٹی سے متعلق, صحافی تھے اس میں, مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے, وہاں بھی یہ کہا کہ ہم ہائبرڈ وار کا شکار ہیں. تو پاکستان اس وقت اندرونی جنگ بھی لڑ رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ افغان جنگ سے متعلق بھی کردار ادا کرنے کو تیار ہے. لیکن یہ جو طالبان کے ساتھ مذاکرات ہیں شامی صاحب, اس میں اب روس جو ہے وہ بھائی پاکستان جی پاکستان اپنی صلاحیت سے اپنے بل پہ لڑ رہا ہے. پاکستان اس وقت جو جنگ لڑ رہا ہے اپنے وسائل سے لڑ رہا ہے. اور یہ صدر ٹرمپ جو ہیں ان کو تو چاہیے یہ تھا کہ پاکستان کی, وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو امداد ہے اور پاکستان کی جو اسسٹنس ہے ان کو کئی گنا اضافہ کر دینا چاہیے تھا اس میں, کیونکہ پاکستان نے جس طریقے سے اس جنگ میں حصہ لیا ہے اور جس طریقے سے یعنی امن قائم کیا ہے اور اس علاقے میں دہشت گردوں کی کمر توڑی ہے, وہ تو چاہیے تھا وہ پاکستان کو کوئی میڈل دیتے. اس کے بعد یہ دھمکیاں دے رہے ہیں اور یہ باتیں بنا رہے ہیں, اور جو ایک ایسی بات کہہ رہے ہیں جس میں کوئی وزن نہیں ہے, کوئی حقیقت نہیں ہے. چھوڑیے ان کو آپ. ٹھیک ہے شامی صاحب, آگے بڑھتے ہیں. اور سپریم کورٹ کا جو معاملہ ہے, سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں آج کیسز کی سماعت ہوئی ہے. سانحہ ماڈل ٹاؤن سے متعلق جو متاثرہ بچی ہیں بسمہ امجد, ان کی درخواست پر سماعت ہوئی. سیمنٹ فیکٹریز سے متعلق بھی سماعت ہوئی, اور ساتھ ہی ساتھ دریائے راوی میں گندا پانی ڈالنے سے متعلق بھی سماعت ہوئی. تو آج لاہور رجسٹری میں کیا کچھ ہوا, یہ محمد اشفاق سے جان لیتے ہیں. شامی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کیا ہے. ٹھیک ہے اشفاق, بتائیے گا آج لاہور رجسٹری میں کون کون سے کیسز سنے گئے؟ اشفاق صاحب یہ بتائیں. جی یہ جو سانحہ ماڈل ٹاؤن ہے, اس کی درخواست کس نے دی تھی اور اس میں کیا کہا گیا اور سپریم کورٹ کا حکم کیا ہے؟ جی بالکل شامی صاحب, یہ درخواست سانحہ ماڈل ٹاؤن کی متاثرہ بچی بسمہ کی جانب سے یہ دائر کی گئی تھی, جس میں بنیادی موقف یہ اختیار کیا گیا تھا کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن کیس میں نئی جے آئی ٹی تشکیل دی جائے, کیونکہ ماضی میں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی اور جو 2 جے آئی ٹیز بنی تھیں انہوں نے تفتیش میرٹ پر نہیں کی, سیاسی بنیادوں پر تفتیش کی گئی, جس کی وجہ سے مقدمے کے جو اصل ملزمان ہیں ان کو بے گناہ قرار دے دیا گیا ہے. تو اس معاملے پر آج جب سماعت ہوئی تو مولانا طاہر القادری صاحب بھی سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کورٹ روم نمبر 1 میں پہنچے اور روسٹرم پر خود آئے, اور انہوں نے چیف جسٹس پاکستان سے یہ درخواست کی کہ آپ نے جس طرح پہلے ہماری درخواستیں سنی ہیں اسی طرح سے اس درخواست کو بھی منظور کرتے ہوئے نئی جے آئی ٹی دی جائے, تاکہ انصاف کے پورے تقاضے کیے جائیں اور ہمیں بھی اس پر اعتماد ہو. جس پر جو نواز شریف, شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ کے وکیل تھے اعظم نذیر تاڑر, انہوں نے چیف جسٹس پاکستان سے یہ درخواست کی کہ اس معاملے پر پہلے 2 جے آئی ٹیز بنی تھی جنہوں نے مکمل تفتیش کی تھی اور انہی کی درخواست پر کی تھی, جبکہ اس وقت ٹرائل کی صورتحال یہ ہے کہ ایک مقدمہ جو استغاثہ ہے اس میں 40 گواہان ہو چکے ہیں, اور جو ایف آئی آر ہے اس میں بھی متعدد گواہانوں نے اپنا بیانات قلمبند کروا چکے ہیں. تو اس معاملے پر یہ جے آئی ٹی کی تفتیش کا دوبارہ کہہ رہے ہیں, جس پر چیف جسٹس پاکستان نے یہ کہا کہ یہ اہم نوعیت کا معاملہ ہے اور اسے ہمیں دیکھنا ہوگا کہ جو متاثرہ فریقین ہیں کیا انہیں اس معاملے پر اگر اعتماد نہیں ہے تو اس
کی وجوہات کیا ہیں، جس پر مولانا طاہر القادری صاحب نے کہا کہ یہ ہمارا رائٹ ہے کہ ہم کسی بھی جو تفتیش ہوئی ہے اس سے متعلق کورٹ کو اپنے تحفظات سے آگاہ کر سکتے ہیں، جس پر چیف جسٹس پاکستان نے یہ کہا کہ یہ اہم نوعیت کا معاملہ ہے، اس پر ہم لارجر بینچ تشکیل دیتے ہیں اور لارجر بینچ کی سربراہی چیف جسٹس خود کریں گے، جبکہ بینچ میں ان کے ساتھ جسٹس آصف سعید کھوسہ اور باقی تینوں صوبوں سے بھی نمائندگی اس بینچ میں ہوگی، اور 5 دسمبر سے بینچ اس معاملے پر سماعت کرے گا۔ اس موقع پر طاہر القادری صاحب کی جانب سے یہ بھی عدالت کو بتایا گیا کہ اسی حوالے سے جو انٹرا کورٹ اپیل ہائی کورٹ نے مسترد کی تھی وہ بھی سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، وہ بھی ساتھ ہی سن لی جائے، جس پر چیف جسٹس اور جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے یہ ریمارکس دیے کہ پہلے ہم جو آپ نے اب درخواست دی ہے اس کو ہم دیکھیں گے، اس کے بعد پھر آگے چلیں گے، وہ اپیل کا معاملہ دیکھیں گے کہ لارجر بینچ اس کو ساتھ کنیکٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا، جس کے بعد مقدمے کی جو کاروائی تھی وہ 5 دسمبر تک کے لیے۔ اچھا، اشفاق بھی ہمارے ساتھ ہیں شامی صاحب، اور ایک بریک کے بعد اعظم طارق صاحب بھی ہمیں جوائن کر لیں گے، ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ بریک کے بعد نقطہ نظر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ محمد اشفاق ہیں، سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کو یہ کور کر رہے تھے آج دن بھر۔ اشفاق کہیے گا، یہ کٹاس راج مندر کیس میں کیا فیصلہ دیا گیا ہے، کیا حکم ہے؟ جی چیف جسٹس پاکستان، جی شامی صاحب۔ عبید صاحب ایک بات سن لیں، پہلی بات تو یہ کہ اشفاق صاحب نے بار بار ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو مولانا طاہر القادری کہا، وہ مولانا نہیں کہلاتے، وہ ڈاکٹر کہلاتے ہیں، یا ان کو علامہ کہا جاتا ہے یا ان کو شیخ الاسلام کہا جاتا ہے، تو جس نام سے کسی شخص کے بتا اس کو پکارتے ہوں اسی نام سے اسے یاد کرنا چاہیے، تو وہ مولانا طاہر القادری نہیں ہے، ڈاکٹر طاہر القادری ہے، ایک بات۔ دوسری بات، اچھا اب یہ جو معاملہ ہے اس پر اعظم طارق صاحب تشریف لائیں گے ہمارے پاس؟ اعظم طارق صاحب ہمیں جوائن کریں گے۔ اشفاق سے ہم نے تمام تر جو معاملات ہیں تفصیلات چلیے بعد میں پھر اس پہ گفتگو کرتے ہیں۔ جی ماڈل ٹاؤن والے معاملے پہ تفصیلی گفتگو کرنی ہے، بعد میں کریں گے۔ اچھا آپ یہ بتائیے، جی بالکل آگے چلیے۔ آج جب کٹاس راج مندر کے حوالے سے کیس کی سماعت ہوئی تو چیف جسٹس پاکستان جسٹس میاں ثاقب نثار نے ڈی جی ہن سیمنٹ بنانے والی فیکٹری پر برہمی کا اظہار کیا، کیونکہ ان کے جو مالک تھے، سربراہ تھے، انہوں نے عدالت میں آ کے یہ کہا تھا کہ ہم ٹیوب ویل کا پانی استعمال نہیں کر رہے، ہم بارشوں کا جو پانی اکٹھا ہوتا ہے وہی فیکٹری کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ تو آج جب تحقیقاتی رپورٹ پیش کی گئی تو اس میں یہ بتایا گیا کہ یہ عرصہ دراز سے ٹیوب ویل کا پانی استعمال کرتے رہے، بارشوں کا پانی استعمال کرنے کے لیے انہوں نے کوئی اقدامات نہیں کیے اور کورٹ کے سامنے جھوٹ بولا، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ اب تک جتنا بھی پانی آپ نے استعمال کیا ہے اس کے پیسے 8 کروڑ روپے کی رقم بنتی ہے، جو کہ آپ ڈیم فنڈ میں جمع کروائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ عدالت میں جھوٹ بولنے اور عدالت کو گمراہ کرنے پر 2 کروڑ روپے جرمانہ عائد کیا گیا، اور مجموعی طور پر یہ حکم دیا گیا کہ 10 کروڑ روپے آپ نے فوری طور پر ڈیم فنڈ میں جمع کروا کے رسیدیں سپریم کورٹ میں جمع کروانی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے یہ بھی کہا کہ اگر آئندہ آپ نے دوبارہ ٹیوب ویل کا پانی استعمال کیا یا پیپر ملز کے لیے کیا تو آپ کے خلاف قانون کے تحت کارروائی ہوگی، اور کوئی بھی شخص اس کے لیے توہین عدالت کی درخواست دائر کر سکتا ہے، جس کے بعد عدالت نے یہ اس کو نوٹس نمٹا دیا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک اور کیس کی بھی سماعت ہوئی شامی صاحب، جس میں یہ کہا گیا چیف جسٹس کی جانب سے، جی پتہ نہیں ہو سکتا ہے کسی وقت میں وہ ٹیوب ویل کا پانی استعمال کرتے رہے ہوں اور پھر کسی وقت بارش کا پانی بھی استعمال کر لیتے ہوں۔ بہرحال اس وقت تو ان کے سستے چھوٹ گئے، 10 کروڑ کوئی رقم نہیں ہے بڑی ان کے لیے، ان کو ہنسی خوشی اسے دے دینا چاہیے ڈیم فنڈ میں۔ اچھا، دریائے راوی میں گندا پانی ڈالنے سے متعلق جو کیس ہے اس میں چیف جسٹس نے میاں محمود الرشید کو مخاطب کر کے کیا کہا تھا اشفاق؟ جی آج جب چیف جسٹس نے کیس کی سماعت شروع کی تو میاں محمود الرشید جو کہ وزیر منصوبہ بندی پنجاب ہیں وہ عدالت میں پیش ہوئے، تو چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ میاں محمود الرشید صاحب، آپ کی پنجاب میں حکومت ہے، اب تک آپ نے کچھ نہیں کیا، اب تک تو فلٹریشن پلانٹ جو ہیں ان کو ایکٹیو کر دینا چاہیے تھا، ابھی تک دریائے راوی میں گندا پانی پھینکا جا رہا ہے جس کی وجہ سے ماحولیاتی آلودگی میں بری طرح سے اضافہ ہو رہا ہے اور آپ نے کوئی اقدامات نہیں کیے، جس پر میاں محمود الرشید صاحب نے عدالت کو یہ یقین دہانی کروائی کہ وہ فوری طور پر آج سے ہی اسی حکم پر عمل درآمد کروائیں گے، اور واٹر فلٹریشن پلانٹ کے حوالے سے بھی انہوں نے مہلت مانگی کہ مجھے 2 ہفتے دیے جائیں، میں اپنی رپورٹ عدالت میں جمع کرواؤں گا، جس پر چیف جسٹس پاکستان نے ان کو 1 ہفتے میں عمل درآمد رپورٹ عدالت میں جمع کروانے کا حکم دیتے ہوئے کارروائی ملتوی
मुलतवी कर दी है। ठीक है, अशफाक आप साथ ही हैं हमारे, और शामी साहब हमें आजम तारड़ साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है बस सानेहा मॉडल टाउन से मुतालिक चलिए तफसील उनसे गुफ्तगू बात करने करते के हैं। लिए। जी देखें ये जो रावी का मसला है, दरियाए रावी में पूरे लाहौर का गंदा पानी डाला जा रहा है और वो एक जौहर बन चुका है, ताफुन उठता है वहाँ से। और यहाँ तो ये आलम है कि एक ज़माने में जो लाहौर के अंदर बहने वाली नहर है उसमें भी सीवरेज की गंदगी डाली जाती थी। मुझे हैरत होती है कि इस शहर में जहाँ गवर्नर मौजूद, वज़ीर आला मौजूद, चीफ जस्टिस मौजूद, चीफ सेक्रेटरी मौजूद और इंस्पेक्टर जनरल पुलिस मौजूद, और वहाँ बरसों से ये काम हो रहा है। ये महमूदुर रशीद बेचारे तो अब आए हैं, इसके लिए तो शहबाज शरीफ साहब को भी, चौधरी परवेज़ इलाही साहब को भी और नवाज शरीफ साहब को भी जवाब देना चाहिए कि उन्होंने ये क्यों नहीं वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाए ताकि रावी में पानी साफ होकर डाला जाए और रावी जो है उसकी कुछ ना कुछ तो उसकी हैसियत जो है वो बहाल रहे, और पानी जब बारिशों का उसमें आए तो वो एक बहता हुआ दरिया लगे, जौहर ना लगे। अब बहरहाल इस पर तवज्जो सुप्रीम कोर्ट ने दी है तो हमें इस पर शुक्रगुजार होना चाहिए चीफ जस्टिस का, और तवक्को रखनी चाहिए कि अब ज़रूर कोई दरियाए रावी की और अहले लाहौर की सुन लेगा। ठीक है, शामी साहब तारड़ साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है मॉडल टाउन सानेहा से मुतालिक जो JIT है उस पर गुफ्तगू करने के लिए। हाँ जी तारड़ साहब। जी अस्सलाम वालेकुम शामी साहब। वालेकुम सर। तारड़ साहब ये मुझे बताइए कि ये जो आज जो हुक्म जारी किया है, वैसे तो सुप्रीम कोर्ट में कोई शख्स भी इंसाफ हासिल करने के लिए जा सकता है और सुप्रीम कोर्ट कोई भी हुक्म इस पर जारी कर सकती है, हम इस पर कोई तबसरा करने का या इस पर एतराज़ करने का हक़ नहीं रखते। लेकिन मुझे जो एक बात पर ताज्जुब हुआ है कि एक चीफ जस्टिस ने कहा कि सारे सूबों के जज जो हैं इस बेंच में शामिल किए जाएं, और इससे पहले मैंने कभी इस तरह की बात सुप्रीम कोर्ट में नहीं सुनी कि बेंच बनाते वक्त सूबों की नुमाइंदगी का कोई ख्याल रखा जाए। और दूसरी बात मुझे बड़ी ये लगी दिलचस्प कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ये फरमा रहे थे कि उनकी तसल्ली के मुताबिक जो है तफ्तीश होनी चाहिए, ये भी उनको हक़ हासिल है। तो जो 2 दफ़ा JIT बनी और उसमें उनके जो मुल्ज़िम थे उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं हुई और वो कहते हैं कि उस वक़्त सियासी दबाव था, तो आज जबकि नवाज शरीफ साहब की और शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत नहीं है, तो आज जब JIT बनेगी तो फिर इसके बारे में ये क्यों नहीं कहा जाएगा कि आज उनके मुखालिफ जो हैं वो अपना सियासी दबाव इस्तेमाल कर रहे हैं या कर रहे थे। तो ये 2 बातें मुझे बड़े ऐसी लगी हैं, इसमें ज़रा अजीब लगी हैं, इसलिए मैंने इसका जिक्र किया है। अब आप फरमाएं कि किस ये जो कुछ कार्रवाई आज हुई है, क्या पहले भी कभी माजी में इसकी कोई मिसाल मिलती है? जी शामी साहब, पहले आपके पहले सवाल का जवाब दूं, आपको बिल्कुल लगा होगा कि इस तरह की बात नहीं हुई, लेकिन इंटरेस्टिंगली पाकिस्तान बार काउंसिल क्योंकि वकला का जो सबसे आला इदारा है और वो अमूमन वहाँ पे ब्रेन स्टॉर्मिंग होती है और मुख्तलिफ मौज़ूआत पे गुफ्तगू होती है, तो हमने को आज से 8 माह पहले जनरल हाउस, 8 भी नहीं, कोई मेरे ख्याल में कोई 5 माह पहले जनरल हाउस मीटिंग की और वो बड़ी तफसीली मीटिंग चली और उसमें हमने कहा कि ये जो 184(3) का इख्तियार है इसको स्पेयरिंगली कम इस्तेमाल किया जाए, हर केस में ना हो, क्योंकि इसकी अपील नहीं है और सुप्रीम कोर्ट आखिरी अदालत है। और दूसरा हमने कहा कि ये जो सवाबदीद है कि कौन सा केस सुनना है और कौन सा नहीं, इसके बारे में रूल्स बनाए जाएँ, इसको स्ट्रक्चर किया जाए। और तीसरी बात हमने रेजोल्यूशन पास की थी कि सुप्रीम कोर्ट एक कौमी इदारा है, तो चीफ जस्टिस साहब जब कौमी अहमियत के मुकदमात को लिस्ट किया करें और उनमें सुओ मोटो एक्शन जो है वो लें, यानी कि 184(3) की कैटेगरी में समझें कि यह मुफादे आमा का केस है, तो फिर कोशिश ये की जाए कि पाकिस्तान भर की नुमाइंदगी सुप्रीम कोर्ट के तमाम सूबों के जो जजेस हैं उसमें बैठें, और वो लार्जर बेंच होना चाहिए, वो 2 रुकनी बेंच नहीं होना चाहिए या वो 3 रुकनी बेंच ना हो। तो मेरे ख्याल में देर आए दुरुस्त आए, मैं तो अपने इदारे की नुमाइंदगी करते हुए ये कहूँगा कि चीफ जस्टिस साहब को वो बात याद आई और उन्होंने कहा कि ये क्योंकि कौमी अहमियत का मुकदमा है तो इसमें लार्जर बेंच भी उन्होंने बनाया जो कि 5 रुकनी है, और साथ में उन्होंने कहा कि जो फौजदारी इस हवाले से पहली ईंट आज रख दी गई है। जी थोड़ी सी देर की, लेकिन रख दी जी उन्होंने।
اور دوسرا انہوں نے خود چلیے، کہا کہ ٹھیک۔ جو ہمارے اب سارے پاکستان کو پتہ ہے کہ جو جسٹس آصف سعید کھوسہ ہیں وہ فوجداری معاملات کے ماہر سمجھے جاتے ہیں اور ان کو بڑا عبور حاصل ہے، اور یہ کیونکہ اپنی نوعیت کی پہلی فرمائش ہے، میں فرمائش کہوں گا کہ مقدمہ دائر ہونے کے بعد جب 2 دفعہ JITs بنائی گئی اور ان JITs میں پولیس کے علاوہ جو ہمارے حساس ادارے ہیں IB ISI اور MI کے نمائندے موجود تھے، سینئر رینکڈ آفیسرز موجود تھے، اب وہ تو سیاسی طور پہ حکومت کے ماتحت کام نہیں کرتے تھے نا جی، تو علامہ طاہر القادری صاحب بلکہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے رفقا نے اور مدعی نے یہ بہتر سمجھا کہ ہم وہ انویسٹیگیشن جوائن نہیں کریں گے، اور بارہا نوٹسز کے انہوں نے وہ دونوں JITs میں انویسٹیگیشن جوائن نہ کی۔ پھر جب ان دونوں JITs کی یکے بعد دیگرے رپورٹس 173 جنہیں آپ اور میں عام طور پہ چالان رپورٹ کے طور پہ سمجھتے ہیں وہ آ گئیں، تو انہوں نے ان رپورٹس کو ریٹ کے ذریعے عدالت میں چیلنج کرنے کی بجائے یا ایک نئی JIT مانگنے کی بجائے انہوں نے استغاثہ دائر کرنا، جسے پرائیویٹ کمپلینٹ کہا جاتا ہے، وہ مناسب گردانا۔ اور شامی صاحب آپ خود کورٹس کے بڑی دیر سے بڑی باریک نظر رکھتے ہیں عدالتی معاملات پہ، 2 طرح کے معاملات فوجداری مقدمات میں ہوتے ہیں۔ اگر کوئی ایگریوڈ پارٹی ہے تو وہ جا کے تھانے میں شکایت درج کراتی ہے، جسے FIR کہا جاتا ہے، اور اپنا مقدمہ ریاست کے سپرد کر دیتی ہے، اور پھر وہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس FIR کی تفتیش کرے، تفتیش کے بعد چالان رپورٹ تیار کرائے اور عدالت کے سپرد کر دے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ شہری جو ہے یا جو متاثرہ فریق ہے وہ اگر ریاست سمجھتا ہے کہ گورنمنٹ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہی اور پولیس نے جانبدارانہ رپورٹ تیار کی ہے، تو وہ اپنے مقدمے کی پیروی اپنے ذمہ ڈال لیتا ہے اور وہ پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کر دیتا ہے۔ اور ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی ٹیم نے بہتر سمجھا کہ انہوں نے 20 ماہ کے بعد ایک پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کر دی، جس میں انہوں نے، میں بڑے وثوق سے اور میں بڑے یقین سے آپ کے روبرو یہ بات کر رہا ہوں کہ وہ درجنوں صفحات پہ مشتمل پرائیویٹ کمپلینٹ میں اس واقعے میں قتل ہونے والے اور زخمی ہونے والے ایک ایک شخص کو لگنے والے ایک ایک زخم کی تفصیل دی گئی ہے، اور اسی پرائیویٹ کمپلینٹ میں جو مشورے اور اماں کی کہانی ہے ان کو اپنے گواہوں کے ذریعے سے ایک عجیب سی کہانی دے کے اس کو بھی پوری طرح سے ایکسپلین کر دیا گیا۔ اب وہ جو 40 صفحے کی پرائیویٹ کمپلینٹ ہے اس میں کوئی چیز جو ہے وہ ادھوری چھوڑی نہیں گئی پرائیویٹ کمپلینٹ میں فائل کرتے ہوئے۔ میرے لیے بطور وکیل یہ ایک بڑی مشکل سی صورتحال لگ رہی ہے کہ جب انہوں نے اپنے مقدمے کی پیروی سٹیٹ سے خود لے کے اپنے ذمہ ڈال لی اور پھر کوئی امر مخفی نہیں چھوڑا، اور پھر اپنے 56 گواہان کو عدالت میں حلف کے اوپر شہادت دلوائی کہ ہم جو کہیں گے سچ کہیں گے، اگر ہم جھوٹ بولیں تو ہم پہ خدا کا قہر نازل ہو، اور وہ سینکڑوں صفحات پہ مشتمل ایویڈنس بھی عدالت میں دے دی گئی کہ الف نے فائر کیا جو بے کو لگا، جیم نے فائر کیا جو رے کو لگا، اور لام کے فائر جو ہیں وہ گاف کو لگے فلاں جگہ پہ، اور میاں نواز شریف کی ٹیم نے اس طرح سے سازش تیار کی تھی۔ تو یہ سارا کرنے کے بعد دوبارہ جو پوائنٹ 1 پہ آنے کا منطق ہے وہ سمجھ نہیں آئی، اور اسی وجہ سے چیف جسٹس صاحب نے اور جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ جتنا فوجداری قانون ہم نے پڑھا ہے اس میں تو 2 صورتیں ہوتی ہیں کہ جب آپ FIR درج کروانے کے بعد پرائیویٹ کمپلینٹ درج کروا لیتے ہیں تو FIR کی کارروائی روک دی جاتی ہے اور عدالت پرائیویٹ کمپلینٹ یعنی کہ استغاثہ کی کارروائی شروع کر دیتی ہے اور اس کو فیصلہ کرتی ہے۔ تو ہمیں بادی و نظر میں یہ سمجھ آ رہی ہے کہ یہ چیز بڑی مشکل ہمیں لگ رہی ہے کہ اب اس سٹیج پہ JIT کیسے بنائی جائے۔ یہی ہمارا مدعا بھی ہوگا، اور یہ اپنی نوعیت کا پہلا مقدمہ ہے جس میں کچھ ایک نئی کرمنل جورسپروڈنس دریافت کروانے کی کوشش کی جائے یا فرمائش کی جا رہی ہے۔ دیکھتے ہیں 5 دسمبر کو اس سلسلے میں ہوتا کہ شامی صاحب بریک کا اصرار ہو رہا ہے، بریک کی طرف چلتے ہیں۔ دیکھیں یہ جو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب ہیں وہ خود بھی وکیل ہیں، اپنا پڑھاتے بھی رہے ہیں لاء کالج میں، لیکن میرا خیال فوجداری کے وکیل نہیں ہیں، اور ان کو جو مختلف وکیل دستیاب ہوتے رہے ہیں، کوئی لگتا ہے کوئی ان کو کوئی اس مقدمے میں کوئی پراپر اسسٹنس نہیں ملی۔ تو بہرحال یہ اب پاکستان میں تو ہم بہت کچھ دیکھ رہے ہیں، ہر شخص کو حق حاصل ہے کہ جو درخواست دے دے اور عدالت کے پاس پہنچے۔ اب دیکھیے بڑی دلچسپی سے
یہ سنی جائے گی 5 کارروائی دسمبر کو بھی اس کی، سنی جائے گی اور شامی صاحب، میرا خیال ایک تاریخ میں بریک کا کہا جا رہا ہے محفوظ رہے گی، کیونکہ دیکھیے آپ دیکھیں ایک دو بھٹو صاحب کی جو پھانسی کا معاملہ ہے، اس کی جو نظر ثانی درخواست تھی، سارے ججوں نے 7 ججوں نے اس بات پر مسترد کر دی کہ یحییٰ بختیار صاحب آپ نے لیسر پنشمنٹ کا مطالبہ جو ہے وہ اپنا اس وقت دلائل دیتے ہوئے نہیں کیا تھا، اور اب آپ یہ آرگومنٹ نہیں دے سکتے کہ اگر وہ مجرم ہے بھی تو ان کو پھانسی نہیں دی جا سکتی، اور اس ٹیکنیکل بنیاد پر وہ جو نظر ثانی کی درخواست تھی اسے مسترد کر دیا گیا۔ تو اتنی ٹیکنیکلٹیز میں عدالتیں فیصلے کرتی رہی ہیں۔ اب دیکھیے اب دیکھتے ہیں کہ اس کیس میں کیا ہوتا ہے۔ 5 دسمبر کو اس کی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اعظم تارڑ صاحب آپ کا اور اشفاق آپ کا، دونوں حضرات کا بہت بہت شکریہ۔ ایک بریک کے بعد نقطہ نظر میں واپس آئیں گے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے جڑے معاملات ہم نے ڈسکس کیے ہیں۔ سپریم کورٹ نے احتساب عدالت کو جو شریف خاندان کے خلاف ریفرنسز ہیں ان کو نمٹانے کے لیے مزید 3 ہفتے کا وقت دے دیا ہے، اور آج نواز شریف نے اپنا بیان بھی وہاں ریکارڈ کروایا۔ احتساب عدالت میں سابق وزیر اعظم نے کیا کہا، یہ جاننے کے لیے عامر سعید عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شامی صاحب، ان سے پہلے مختصر احوال جان لیتے ہیں، پھر آپ کی طرف اس معاملے کو لے کر آتے ہیں۔ جی عامر، کہیے گا آج کے بیان میں کیا کہا سابق وزیر اعظم نے؟ جی، سابق وزیراعظم العزیزیہ ریفرنس میں اپنا بیان قلم بند کروا رہے ہیں، اور مجموعی طور پر ان سے 152 سوالات پوچھے گئے تھے، اور آج چوتھا دن تھا انہوں نے جب اپنا بیان قلم بند کروایا، اور آج بھی انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے اپنی تمام جو ٹرانزیکشنز تھی، جو ان کے اکاؤنٹس میں آنے والی رقوم تھی، انہوں نے اس کا ذکر اپنے FBR میں، اپنی ویلتھ سٹیٹمنٹ میں، اور اس کے علاوہ جو ٹیکس ریٹرنز تھے ان میں ذکر کر رکھا تھا، اور وہ تمام چیزیں پہلے سے ریکارڈ پر تھیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حسن اور حسین نواز نے جو GIT کے سامنے اپنے بیانات قلم بند کروائے ہیں اس کو بطور ایویڈنس میرے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ GIT کا جو رول تھا وہ ایز اے تفتیشی ایجنسی تھا، اور کسی بھی تفتیشی ایجنسی کا جو رول یا انویسٹیگیشن ہوتی ہے اس کو کسی ملزم کے خلاف یا میرے خلاف بطور ایویڈنس استعمال نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ تفتیشی ایجنسی کے جو تمام انویسٹیگیشن ہوتی ہے وہ 173 کی رپورٹ، جس کو چالان کہا جاتا ہے، ریفرنس کہا جاتا ہے، وہ ہے، لہٰذا ان تمام ڈاکومنٹس کو میرے خلاف بطور ایویڈنس استعمال نہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو حسن اور حسین نے سپریم کورٹ میں اپنا کیس جو ڈاکومنٹس جمع کروائے تھے ان کو بھی میرے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ انہوں نے اپنی طرف سے جو ڈاکومنٹ سپریم کورٹ میں جمع کروائے ہیں وہ اپنا کیس خود لڑیں گے، میں ان سے متعلق جو ہے وہ کسی بات کا جواب نہیں دے سکتا۔ اس کے علاوہ انہوں نے جب یہ تمام سوالات ان سے پوچھے جا رہے تھے عدالت نے، کیونکہ ان کو پہلے ہی کوسچنر دے دیا تھا، اس میں جب ان سے جو فیملی بزنس سے ریلیٹڈ کوسچنز پوچھے اور بچوں کے بزنس سے متعلق کوسچن پوچھے، تو انہوں نے جو پیپرز تھے وہ ایک سائٹ پر رکھ دیے، اور بہت جذباتی انداز میں انہوں نے کہا کہ میرے بچے اگر کاروبار نہ کرتے تو کیا بھیک مانگتے۔ انہوں نے جیسے عام طور پر ہوتا ہے بچے پڑھنے کے لیے باہر جاتے ہیں، وہاں پر کماتے ہیں تو والدین کو پیسے بھیجتے ہیں، میرے بچوں نے بھی ایسا ہی کیا، تو یہ کون سا بڑا جرم کر دیا انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس دوران انہوں نے کہا کہ ان کے والد جو ہے وہ 1937 سے کاروبار کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ میری پیدائش سے پہلے ہمارا کاروبار تھا، اور مجھ سے وہ سوال بھی پوچھے جا رہے ہیں جو میری پیدائش سے پہلے کے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب 1971 میں بھی اور پھر 1999 میں بھی ہمیں ملک سے دھکے دے کر نکالا گیا، اور ہماری جو بزنسز تھے ان کو وائنڈ اپ کر دیا گیا، فورسفلی چھین لیا گیا، تمام ڈاکومنٹس چھین لیے گئے، لیکن ہمیں جو ہے وہ یہاں پر کاروبار کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ یہی وجہ ہے کہ میرے بچے پڑھنے کے لیے باہر گئے، پھر انہوں نے وہاں پر ہی اپنا بزنس اسٹیبلش کیا، اور وہیں سے وہ رقوم مجھے بھیجتے تھے، بطور والد مجھے وہ رقوم بھیجتے تھے، لیکن ان تمام ڈاکومنٹس جو میں نے اپنے ٹیکس ریٹرنز میں اور باقی اپنے جو FBR کا ریکارڈ ہے اس میں جو جمع کروائے تھے انہیں میرے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس دوران نیب پروسیکیوٹر نے بھی موقع کو غنیمت جانا، انہوں نے کہا کہ آپ سے سوال یہ نہیں ہو رہا کہ آپ کے بچے بزنس کیا کرتے ہیں، ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ بزنس کیسے بنے، یہ نیب کا کیس ہے۔ یہ بنیادی سوال انہوں نے رکھا۔ عامر، وقت کی کمی ہے، یہاں ہم آپ کا شکریہ ادا کریں گے۔ شامی صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ شامی صاحب، نیب پروسیکیوٹر کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے آپ کاروبار کریں، لیکن کاروبار کر کیسے رہے تھے، یہ ہمارا سوال ہے۔ دیکھیے، اس دنیا جانتی ہے کہ نواز شریف صاحب کے جو والد تھے میاں محمد شریف، وہ ایک بہت بڑے صنعت کار تھے، اور اتفاق فاؤنڈری جو ہے اس ملک کا ایک بہت بڑا ادارہ تھی، صنعتی ادارہ، اور اس کو بھٹو صاحب نے نیشنلائز کیا۔ تو یہ بات تو اپنی جگہ، نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم بننے سے پہلے کوئی پان سگریٹ کی دکان نہیں لگاتے تھے یا چھاپڑی فروش نہیں تھے، وہ ایک بڑے صنعت کار کے بیٹے تھے،
اور ایک ان کی جب تک ان کے والد حیات رہے بزنس کا سارا چارج ان کے پاس رہا اور ان کے پوتوں تک اور ان کی جو منتقلی ہے ایسٹس کی یہ ہو سکتی تھی. اب دادا کو آپ اگر بیچ میں سے نکال کے باپ سے سوال یوں کر رہے ہیں جیسے وہ وزیر اعظم بننے سے پہلے کہیں مزدوری کر رہا تھا اور وزیر اعظم بننے کے بعد اس نے کوئی روپے کی شکل دیکھی یا پیسے کی شکل دیکھی. تو یہ سارا پس منظر ہے جو ذہن میں رکھنا چاہیے. باقی جہاں تک ٹیکنیکلٹیز کا تعلق ہے قانون اپنا راستہ آپ بناتا ہے اور وہ اس کا سامنا جو ہے نواز شریف صاحب کر رہے ہیں اور ان کو ظاہر ہے اس کے مطابق اپنے جواب بھی دینا پڑیں گے. جی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, ہمیں آج اجازت لینا ہوگی اور انشاءاللہ آپ سے کل کے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.